الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بزرگان محترم، ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کی تعریف و توصیف کا، ہماری اور آپ کی حمد و ثنا کا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا، بندگی کا حکم بھی دیا اور بندگی کرنے کا سلیقہ بھی سکھلایا بتلایا ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی اور رہبری کے لیے اپنے دین اسلام کو دے کر ہمارے پاس بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے دین کے ہر حکم کو ہم اور آپ تک پہنچایا، اسے واضح کیا، اور ہمارے اور آپ کے سامنے اس دین کی ہر چھوٹی بڑی تعلیم کو خود اپنی زندگی میں نافذ کر کے، عمل کر کے ایک نمونہ پیش فرمایا، تاکہ ہم آپ کی سنت کی پیروی کریں تو آپ کی سنت کی پیروی ہی کے راستے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا جو فریضہ ہے وہ ہم نبھا سکیں. حاضرین جمعہ، شعبان کا مہینہ شروع ہوا ہے، اس کے بعد رمضان کا مہینہ آنے والا ہے. ہم اور آپ یہ بات جانتے ہیں کہ رمضان کا مہینہ جو فرض روزہ ہے اسلام کے پانچ بنیادی ارکان میں سے ایک، اس رکن کو، اس فریضے کو ادا کرنے کا وقت ہے. رمضان فرض روزوں کا موسم ہے، تو کتاب و سنت کی تعلیمات سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ شعبان نفل روزوں کا موسم ہے. آپ اور ہم یہ بات جانتے ہیں
کہ اکثر نمازوں میں اللہ تبارک و تعالی نے فرض سے پہلے اور بعد سنت مؤکدہ یا غیر مؤکدہ نماز اللہ تعالی نے رکھی ہے. نماز فرض تو ہے لیکن فرض رکعات سے پہلے، فرض نماز سے پہلے سنتوں کی شکل میں، اور فرض کے بعد سنتوں کی شکل میں. اکثر نمازوں کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے نماز کو مشروع قرار دیا ہے. اگر ہم ماہ رمضان کے معاملے میں بھی دیکھنا چاہیں تو رمضان کے مہینے کو بھی اللہ تعالی نے کچھ ایسا ہی اہتمام عطا کیا کہ اس کے روزوں کو فرض قرار دیا، لیکن اس سے پہلے شعبان کا مہینہ اور شعبان کے بعد رمضان اور رمضان کے بعد شوال کے 6 روزے، ان دونوں کو اللہ تبارک و تعالی نے یوں سمجھیے کہ پہلے اور بعد کی سنت کے درجے میں مشروع قرار دیا ہے. جس طرح ایک اچھے مسلمان کی علامت یہ ہے کہ وہ فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کی پابندی کیا کرتا ہے، وہ فرض پر نہیں رکتا بلکہ اپنی زندگی میں سنتوں کا بھی اہتمام کرتا ہے، ہماری اور آپ کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ نمازوں کی طرح روزوں میں بھی جو مسنون روزے ہیں، جو نفل روزے ہیں، جو فرض روزوں کے علاوہ دیگر روزے ہیں، ان کا اہتمام کرنے کی کوشش کریں. اور جب ہم نفل روزوں کی بات کرتے ہیں، جب ہم سنت کی بات کرتے ہیں، تو آپ یہ بات جان لیں کہ شعبان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ روزہ رکھا کرتے تھے. حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، میں نے آپ کو شعبان کے مہینے میں جس قدر زیادہ روزہ رکھتے ہوئے دیکھا ہے، اس قدر زیادہ آپ کو کسی اور مہینے میں اہتمام کرتے ہوئے میں نے نہیں دیکھا، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شعبان کا مہینہ ایسا مہینہ ہے جو رجب اور رمضان کے درمیان آتا ہے. رجب کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک ہے، اور رمضان کا مہینہ فرض روزوں کی وجہ سے، شب قدر کی وجہ سے فضیلت والا. ان دو فضیلت والے مہینوں کے درمیان میں آنے کی وجہ سے لوگ شعبان کے مہینے کی فکر نہیں کرتے ہیں، جبکہ میں اس مہینے کے روزے رکھتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے یہ بھی حدیث میں بیان فرمایا، آپ نے کہا کہ اس مہینے میں بندوں کے اعمال اٹھائے جاتے ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ جب میرے اعمال پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں رہوں. حاضرین گرامی، یہ جو مہینہ شعبان کا شروع ہوا ہے، اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ روزے رکھنا یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور ویسے میں نے آپ کے سامنے یہ بات کہی کہ ہم اور آپ ایک مسلمان کی حیثیت سے فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کی جب پابندی کرتے ہیں تبھی ہم اپنے ایمان کے کمال کو پہنچ پاتے ہیں. نفل عبادتیں، چاہے وہ روزوں کی شکل میں ہوں یا نمازوں کی شکل میں ہوں، یا صدقات و خیرات نفل صدقات و خیرات کی شکل میں ہوں، یا پھر کوئی بھی مسنون عبادتیں جو سنت کے درجے میں ہیں، کوئی بھی نفل عبادتیں، ہماری اور آپ کی زندگی میں اصل میں برکت لانے والی یہ عبادتیں. نفل عبادتوں کی فضیلتیں کتاب و سنت میں بہت ساری آئی. جو آیت کریمہ میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے روزوں ہی کے مسائل کے سیاق میں یہ بات کہی کہ فمن تطوع خیرا فہو خیر اللہ، جو بندہ نیکی کے معاملات میں نفل راستہ اختیار کرے، جو بندہ نیکی کے معاملات میں فرائض سے آگے بڑھ کر مزید عبادتیں کرنے کی کوشش کرے، فہو خیر اللہ، اس کا ایسا کرنا خود اپنے حق میں بہت اچھی بات ہے. وَأَن تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور تم روزہ رکھو گے تو یہ بات تمہارے حق میں بڑی اچھی ہے اگر تم جاننے والے ہو، اگر تم جان سکتے ہو. حاضرین گرامی، قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو یہ ترغیب دلائی ہے کہ اپنی زندگی میں صرف فرائض تک رکنے والے نہ بنو، فرائض سے آگے بڑھ کر نفل عبادتیں، مسنون عبادتیں، مزید عبادتیں، کثرت سے عبادتیں کرنے کی کوشش کرو. اور بات اگر روزوں کی ہے تو فرائض کے علاوہ مسنون روزے، نفل روزے بھی رکھنے کی کوشش کریں. آئیے میں آج آپ کے سامنے کوشش کرتا ہوں کہ کتاب و سنت میں جو مسنون روزے آئے ہیں، کون کون سے روزے آئے ہیں، ان کا مختصراً آپ کے سامنے تذکرہ کر دوں تاکہ ہم اور آپ ان روزوں کا بھی اہتمام کر سکیں. بھائیوں، اس سلسلے میں سب سے پہلے جس کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا
وہ یہی شعبان کا مہینہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے کا اکثر حصہ روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان کے مہینے میں جس قدر زیادہ روزہ رکھتے ہوئے دیکھا اتنا کبھی اور میں نے نہیں دیکھا. وہ فرماتی ہیں کہ عام دنوں میں اللہ کے نبی کا معمول تھا کہ آپ روزے رکھے جاتے، یہاں تک کہ ہمیں لگتا کہ اب آپ روزہ چھوڑیں گے ہی نہیں، لیکن پھر ایسا ہوتا کہ کئی کئی دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزے کے بغیر گزارتے، یہاں تک کہ ہمیں گمان ہوتا کہ آپ روزہ رکھیں گے ہی نہیں، یہ نفل روزوں کی بات. لیکن فرماتی ہیں کہ جب شعبان کا مہینہ آ جاتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں سب سے زیادہ روزہ رکھتے تھے. حتیٰ کہ دوسری روایت میں خود حضرت عائشہ نے اور دیگر صحابہ نے بھی یہ بات نقل کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کا پورا مہینہ روزہ رکھا کرتے تھے. اس حدیث کی شرح میں اہل علم نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے علاوہ کسی اور مہینے کا پورا روزہ نہیں رکھتے تھے، شعبان کا بھی نہیں رکھتے تھے. لیکن عربوں کا یہ طریقہ ہے کہ کسی چیز کے غالب حصے پہ آدمی عمل کر لیتا ہے، یوں کہا جاتا ہے کہ گویا اس نے پورا مہینہ ہی روزہ رکھ لیا. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خود اپنا یہ طرز عمل تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت آج کے ہمارے اپنے دور میں بہت تھوڑے لوگوں کے پاس عمل میں. ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اگر اللہ نے استطاعت دی ہے، مشقت میں نہیں پڑھتے ہیں، فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں پہ عمل کرنے کے امکان طاقت ہمارے پاس ہے، تو ہم اور آپ ان نفل روزوں کا، ان سنتوں کا اہتمام کرنے کی کوشش کریں. خود حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح بخاری و مسلم ہی کی روایت میں اپنا ایک مسئلہ بیان کرتی ہیں، کہتی ہیں کہ مجھ پہ روزے باقی رہا کرتے تھے. وہ جو پچھلے رمضان کے روزے عورتوں کی ماہانہ مجبوری کی وجہ سے جو چھوٹ جاتے ہیں، کہتی ہیں کہ مجھ سے جو روزے چھوٹے ہوئے ہوتے ان روزوں کو لا کر میں اسی شعبان کے مہینے میں پورا کیا کرتی تھی. دوسری روایتوں میں اس کی تفصیل آئی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں عام مہینوں میں یعنی شوال سے لے کر رجب تک کے مہینوں میں یہ سوچ کر کہ اللہ کے نبی کو کبھی بھی میری ضرورت پیش آ سکتی ہے اور میں روزے کی حالت میں رہوں تو وہ رکاوٹ بن جائے گی، میں بھی اصل میں انتظار کر لیتی، یہاں تک کہ جب شعبان میں اللہ کے نبی کثرت سے روزہ رکھتے تو میں بھی اللہ کے نبی کے ساتھ روزے رکھ کر اپنے روزے پورے کر لیا کرتی تھی. میرے بھائیوں اور خواتین اسلام، آپ اور ہم اس بات کی فکر کریں کہ اگلا رمضان آنے سے پہلے اگر ہمارے کچھ روزے چھوٹے ہوئے ہیں، چھوٹے ہوئے روزوں کی ہم قضا پوری کر لیں، اور اگر روزے چھوٹے ہوئے نہیں بھی ہوں تو ہم اور آپ اس مہینے میں مسنون روزوں کو کثرت سے رکھنے کی کوشش کریں. جس قدر زیادہ آپ روزہ رکھ سکے رکھیں، ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیا کثرت سے ہم اور آپ روزہ رکھیں. دوسرا مسئلہ جس سلسلے میں ذکر کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ بھائیو، شعبان کے مہینے میں 15ویں شعبان کی تاریخ بھی آتی ہے. بہت سارے حضرات کا یہ معاملہ ہے کہ وہ رمضان کے شعبان کے پورے مہینے کو نظر انداز کرتے ہیں، لیکن شعبان کی 15ویں جو شعبان ہے وہ 15ویں رات کو عبادت کرنے اور 15ویں دن کے روزہ رکھنے کا وہ اہتمام کرتے ہیں. آپ سب سے پہلے یہ بات جان لیں، خاص طور پر صرف 15ویں شعبان کا کوئی روزہ رکھنا چاہتا ہے اس کے لیے روزہ رکھنا درست نہیں، اس لیے کہ لوگوں نے وہ تاریخ متعین کر کے ایک بدعت ایجاد کی ہے. عام دنوں میں آپ کبھی بھی ایک دن کا، دو دن کا روزہ کبھی بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن 15ویں شعبان کا روزہ چونکہ بے دلیل ہے، بے سند ہے، کوئی ثبوت نہیں کہ خاص 15ویں شعبان کا روزہ رکھا جائے، اس لیے 15ویں شعبان کا خاص طور پہ آدمی کو روزہ رکھنے سے پرہیز کرنا چاہیے، ایک بدعت ہے اسلامی شریعت کے اندر. 15ویں شعبان کا کوئی روزہ نہیں. اور جہاں تک 15ویں شعبان کی رات ہے جسے شب برات کا نام لوگ دیتے ہیں، شب برات کی جہاں تک بات ہے، یہ بات بھی آپ یاد رکھیں، اس کی فضیلت میں کچھ روایتیں آئی ضرور ہیں. اکثر اہل علم کا ماننا یہ ہے کہ ان میں سے کوئی روایت صحیح نہیں. 15ویں رات کی، شب برات جسے لوگوں نے نام دیا ہے، اس رات کی فضیلت میں آئی کوئی روایت ثابت نہیں ہے. لیکن بعض اہل علم یہ مانتے ہیں کہ ایک دو روایتیں ایسی ہیں کہ جن روایتوں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات میں مغفرت کا فیصلہ فرماتا ہے،
ان اہل علم کا بھی یہ کہنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ یہ ثابت ہو سکتا ہے کہ اس رات میں اللہ کی طرف سے مغفرت کا فیصلہ ہوگا، لیکن کیا اس مغفرت کو پانے کے لیے، اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا رات میں عبادت کرنی چاہیے، یا مسجدوں میں آنا چاہیے، یا اپنے گھروں میں بھی عبادت کرنی چاہیے، کیا یہ سب کچھ کرنا چاہیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ میں سے کسی سے اس رات عبادت کرنا ثابت نہیں ہے. آپ یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں. جتنے بھی لوگ آپ اخبارات میں دیکھیں گے، آپ باقاعدہ مجلے پرنٹ ہوتے دیکھیں، کتابچے پرنٹ ہوتے دیکھیں، سب میں یہ بتایا جائے گا کہ اس رات کی فضیلت بتائی گئی. میں نے بتایا آپ کو کہ یہ ثابت نہیں، لیکن اگر یہ ثابت ہو بھی جاتی ہے تو ثابت یہ ہوتا ہے کہ اس رات کی فضیلت ہے. سال بھر کے اعمال کی بنیاد پہ اللہ تعالیٰ اس رات میں مغفرت کے فیصلے کرتا ہے، بندے کو اچھے اعمال زندگی بھر کرنی چاہیے. لیکن کسی روایت میں آپ صاف طور پر دیکھ لیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثبوت اس رات میں عبادت کا نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ میں سے کسی ایک صحابی سے ثبوت نہیں کہ 15ویں شعبان کی رات کو انہوں نے عبادت کی ہو. اور اس سے آگے بڑھ کر تیسری نسل آتی ہے تابعین کی، اور تابعین کی جماعت میں سے بھی آپ دیکھیں صرف ملک شام میں صرف 3 تابعین کا نام آتا ہے. 3 تابعی کا نام ہے جن کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ لوگ اس رات کو عبادت کرنے کو پسند کرتے تھے. لقمان ابن عامر، مکحول، خالد ابن معدان، یہ 3 تابعی ہیں، یہ عبادت کرنے کو پسند کرتے تھے 15ویں شعبان کو. آپ یہ بات جانتے ہیں سب سے پہلے کہ دین وہ ہے تو اللہ کے نبی سے آئے، صحابہ نے بھی نہیں کیا، اب تابعین کا عمل دین کا حصہ نہیں ہو سکتا، پہلی بات. دوسری بات آپ یہ سمجھیں، ان تابعین سے پوچھا گیا، ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے لطائف المعارف میں یہ بات لکھی ہے کہ پتا چلا لوگوں نے ان سے پوچھا، معلوم کیا، تو انہوں نے اس لیے عمل کیا کہ وہ اہل کتاب سے سنتے تھے کہ اس رات کی کوئی فضیلت ہے، تو یہ سوچ کر انہوں نے عبادت کی کہ اگر کوئی فضیلت ہو تو ہم کو مل جائے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ کر رہے ہیں ان کے پاس بھی اللہ کے نبی کی کسی حدیث کی بنیاد نہیں، صحابہ کا کوئی حوالہ نہیں، وہ خود بھی اہل کتاب کی کسی روایت کی بنیاد پہ کر رہے ہیں. اور تیسری بات یہ بھی آپ دیکھیں، جس وقت ان 3 تابعیوں نے اپنے اپنے طور پہ یہ عبادت کرنی چاہی، اس کا پتہ دیگر ان کے دور کے ہی جو تابعین تھے، جو ان سے زیادہ علم والے تھے، ان سے زیادہ فضیلت والے تھے، جب ان کو پتا چلا کہ انہوں نے یہ عمل شروع کیا ہے، تب پھر انہوں نے کیا کیا، انکار کیا، نکیر کی، ٹوکا، منع کیا کہ غلط ہے، ایسے اپنی طرف سے الگ سے عبادت نہیں کرنی چاہیے. انہوں نے ٹوکا، لیکن ہوا کیا، کچھ لوگوں کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ وہ فضیلت کے معاملے میں بغیر زیادہ تحقیق کیے، چلو اگر ملتی ہے تو مل جائے، کوئی امکان ہو تو مل جائے، اس مقصد سے یہ روایت لے کے نکل جاتے ہیں. اور بعد کے دور کے علماء نے انہی 3 تابعیوں کے عمل کی بنیاد پر، اور جو میں نے فضیلت والی بات کہی اس کی بنیاد پر، یہ 15ویں شعبان کی شب برات منانے، مسجدوں کو سجانے، مسجدوں میں اکٹھا ہونے، عبادت کرنے، دعائیں کرنے، اور اندھیرا کر کے دعائیں کرنے، اور پتہ نہیں کیا کیا چیزوں کا اضافہ کیا. اور اس کے بعد تو اب تو یہ رات نوجوانوں کے لیے خرافات کی رات ہے، راستے میں جو بھٹکنے کی رات ہے. اللہ کے بندو سنو، اگر عبادت کوئی ہے تو وہ پورے مہینے میں روزے رکھنے، کثرت سے روزے رکھنے کی ہے. 15ویں شعبان کا روزہ سرسے پہ بنیاد ہے، اور 15ویں شعبان کی عبادت کی بھی کوئی دلیل اللہ کے نبی یا صحابہ سے ہم اور آپ کو نہیں ملتی، اس لیے ان سے پرہیز کرنے کی کوشش کریں. حاضرین گرامی، تیسرا مسئلہ، اسی مہینے میں جو نفل عبادت ہو سکتی ہے وہ کیا؟ 15ویں شعبان کے بجائے میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا ایام 20 کے روزے. ہر مہینے کے 3 روزے، 13, 14 اور 15، چاند کی 13, 14, 15 تاریخ کو اگر کوئی بندہ ہر مہینے رکھتا ہوا آیا ہے، اس مہینے میں بھی 3 دن کے روزے رکھنا چاہتا ہے، وہ ایام 20 کی نیت سے رکھ سکتا ہے، شعبان کی 15ویں کے حساب سے نہیں. اس میں بھی 15 آئے گی، لیکن یہ 15, 13 اور 14 کے ساتھ آئے گی، اور یہ شعبان کے ساتھ خاص نہیں، یہ ہر مہینے کی عبادت کے طور پہ انجام دی جائے گی. صرف 15ویں کی عبادت کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں بے بنیاد عمل ہے. حاضرین گرامی، اگلی بات جو اس مہینے کی عبادت سے متعلق یا اس مہینے میں روزے سے متعلق ہم اور آپ کو جاننی چاہیے، صحیح بخاری و مسلم میں ایک واقعہ مذکور ہے. حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے پوچھا، اللہ کے نبی نے ان سے پوچھا، یا اللہ کے نبی نے کسی اور صحابی سے پوچھا جو حضرت عمران سن رہے تھے.
اللہ کے نبی نے پوچھا کیا تم نے اس مہینے کے 3 دن کے روزے رکھے؟ سرر اس مہینے کی دو یا ایک رات کا روزہ رکھا تم نے؟ عربی زبان میں ایک لفظ اس حدیث میں آیا ہے، اس کو کہتے ہیں سرر شعبان. اس سے مراد کیا ہے، یہ کون سے دن ہیں، میں آگے بتاؤں گا. لیکن حدیث سنیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی سے پوچھا کہ تم نے شعبان کے یہ جو سرر شعبان ہے ان دنوں کے روزے رکھے؟ صحابی نے کہا نہیں اللہ کے نبی، میں نے نہیں رکھے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا ہے تو پھر ایک کام کرو، تم رمضان ہو جانے کے بعد 2 دن کے روزے رکھ لو، رمضان ہو جانے کے بعد 2 دن کے روزے رکھ لو. اس سے معلوم ہوا کہ یہ کوئی بڑی فضیلت والے روزے ہیں جن کے لیے اللہ کے نبی نے اتنی تاکید کی کہ رمضان کے بعد 2 دن تم روزے رکھ لو. یہ کون سے 2 روزے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی شرح اہل علم نے کی 3 قول بتائے. پہلی بات بتائی، یہ شعبان کے ابتدائی دنوں کو کہا جاتا ہے سرر و شعبان، یہ قول صحیح نہیں ہے. دوسرا قول جو زیادہ تر اہل علم کا ہے وہ یہ، تو اس سے مراد بھی وہی 3 دن کے روزے ہیں، کوئی الگ روزے نہیں، یہ اکثر اہل علم کی رائے. اور وہیں بعض اہل علم کی رائے یہ ہے کہ سرر و شعبان سے مراد مہینے کے آخری دنوں میں روزہ رکھنا، جب چاند چھپ جاتا ہے پوری طرح نظر نہیں آتا ہے، آخری دنوں میں روزہ رکھنا مراد ہے. اور جن اہل علم کے پاس یہ مراد ہے وہ 2 باتیں اس میں کہتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ابتدا میں اللہ کے نبی نے اس کا حکم دیا تھا، لیکن بعد میں اللہ کے نبی نے منع کر دیا کہ شعبان کے آخری دن آدمی کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے رمضان کی احتیاط کے نام پر. تو بعض اہل علم نے یہ بات لکھی کہ یہ اللہ کے نبی نے پہلے حکم دیا تھا لیکن بعد میں یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے، اب اس حدیث میں عمل نہیں ہوگا، اس لیے کہ اللہ کے نبی نے حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں یہ بات بیان فرمائی کہ تم میں سے کوئی آدمی رمضان سے 1 دن یا 2 دن پہلے روزہ نہ رکھے، رمضان سے 1 دن یا 2 دن پہلے روزہ نہ رکھے احتیاط کے مقصد سے کہ کہیں رمضان کا روزہ نہ چھوٹ جائے. حاضرین گرامی، اس حدیث کا خلاصہ مختصر یوں نکل کر آتا ہے کہ اگر مہینے کے آخری ایام ہیں یا تو یہ حدیث منسوخ ہو چکی، یا بعض اہل علم نے کہا کہ اللہ کے نبی نے جن صحابی سے بات کی ان کی اپنی عادت تھی کہ ہر مہینے کے آخری دن روزہ رکھا کرتے تھے، تو اللہ کے نبی نے ان کو پوچھ کر کہا کہ اب نہیں رکھا ہے تو بعد میں رکھ لو، لیکن اپنی عادت جو بنا لیو اس کو نہ چھوڑو. تو یہ عام حکم نہیں، خاص حکم ہے. اور وہیں تیسری ایک رائے اہل علم نے یہ دی ہے کہ اگر کوئی آدمی آخری شعبان میں روزہ رکھ لیتا ہے، اس کی نیت رمضان کے لیے احتیاط کرنا نہیں کہ تاریخ آگے پیچھے ہو گئی ہے، احتیاطاً میں رکھنا چاہتا ہوں، یہ نیت اس کی نہیں ہے تو رکھ سکتا ہے، لیکن اگر یہ نیت ہے کہ رمضان کے لیے میں احتیاط کرنا چاہتا ہوں تو پھر یہ جائز نہیں ہے. یہ مسئلہ زیادہ مشہور نہیں، لیکن چونکہ آج سوشل میڈیا کا دور ہے، اکثر و بیشتر اس قسم کی حدیثیں جن کا تذکرہ کم آتا ہے لوگ اس قسم کی حدیثوں کو لا کر مسائل پوچھا کرتے ہیں، اس لیے اس مسئلے کا میں نے تذکرہ کیا. سرر و شعبان، بعض اہل علم نے کہا ابتدائے شعبان ہے جو صحیح نہیں ہے، بعض اہل علم نے کہا درمیانے شعبان ہے جو زیادہ قریب تر قول لگتا ہے، لیکن اگر یہ نہیں، آخری اگر قول مراد ہو کہ اس سے رب شعبان کا آخری حصہ مراد ہے، تب پھر یا تو یہ منسوخ ہے، یا کسی خاص صحابی کو اللہ کے نبی نے حکم دیا تھا، یا پھر اس آدمی کو اجازت ہے جو رمضان کے لیے احتیاط کے طور پہ روزہ نہیں رکھتا بلکہ آدمی کثرت سے روزے رکھا کرتا ہے. حاضرین گرامی، رمضان شعبان کے روزوں کے سلسلے میں اگلا ایک مسئلہ ذکر کر دوں. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ فرض روزے رمضان کا چاند دیکھنے کے بعد شروع ہوتی، فرض روزے رمضان کا چاند دیکھنے کے بعد شروع ہوتے، اس لیے جب تک رمضان کی شروعات کا باقاعدہ اعلان نہ ہو جائے آدمی کو احتیاط کے نام پر 1 دن یا 2 دن پہلے روزہ نہیں رکھنا چاہیے. صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا يتقدمن احدکم بصوم یوم او یومین، تم میں سے کوئی آدمی رمضان سے 1 دن یا 2 دن پہلے ہرگز روزہ نہ رکھے. ہاں اگر کسی آدمی کی عادت تھی کہ وہ مثال کے طور پر کسی ایک دن خاص روزہ رکھتا ہے، جیسے پیر کا روزہ رکھتا ہے، مان لیجئے منگل سے رمضان شروع ہو رہا ہے اور اس سے 1 دن پہلے پیر آ رہی، اس کی اپنی عادت ہے پیر کا روزہ رکھنے کی،
تو جس کی عادت پہلے سے چلی آ رہی ہے اور وہ اتفاقاً وہی تاریخ آتی ہے جو رمضان سے ایک دن پہلے کی ہے، وہ آدمی اپنی اسی نیت کے مطابق چاہے تو روزہ رکھ لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسئلہ بتایا. معلوم یہ ہوا کہ شعبان کے آخری دن خاص طور پہ رمضان کی احتیاط کے طور پہ آدمی کو روزہ نہیں رکھنا چاہیے. ہاں آدمی کی اگر کوئی اپنی نیت تھی یا کوئی روزوں کی قضا کرتا چلا آیا ہے یا کوئی آدمی کی اپنی ترتیب تھی اس ترتیب کے مطابق روزہ اسی دن آتا ہے تب پھر آدمی اس کے حساب سے روزہ رکھ لے سکتا ہے، اس سے ہٹ کر آدمی کو احتیاط کے طور پہ روزہ نہیں رکھنا چاہیے. حاضرین گرامی، نفل روزوں کے جو شعبان سے متعلق باتیں تھیں یہ کچھ باتیں تھیں، ان سے ہٹ کر بھی اسلامی شریعت کے مطابق ہم اور آپ کو بہت سارے نفل روزوں کی ترغیب دلائی گئی، بہت سارے نفل روزوں کی ترغیب دلائی گئی. ہم اور آپ کو ان روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. ان میں سے سب سے پہلے ہر مہینے میں 3 دن روزے رکھنا چاہیے. حضرت ابو ہریرہ کہا کرتے تھے، میرے خلیل، میرے دوست، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 3 باتوں کی تاکید کی ہے، میں ان کو ہرگز ہرگز نہیں چھوڑوں گا. ان میں سے ایک ہر مہینے میں 3 دن روزہ رکھنے کی اللہ کے نبی نے تاکید کی. اور وہیں یہ بات بھی آپ دیکھیں دوسری روایت سے اس کا پتہ چلتا ہے کہ ایام 20 جسے کہا جاتا ہے، وہ راتیں جو روشن ہوتی ہیں یعنی چاند جن میں چمکتا ہے، 13, 14 اور 15 کی ان تاریخوں میں بندے کو روزہ رکھنا چاہیے. مسئلہ ایک آپ کے سامنے بتا دیتا ہوں، زیادہ افضل یہ ہے کہ یہ 3 دن ایام 20 کے روزے رکھے جائیں، لیکن اگر کوئی آدمی ایام 20 کے روزے چھوٹ جاتے ہیں تب بھی اگر بقیہ دنوں میں 3 روزے ہر مہینے میں رکھ لیتا ہے، یہ رکھنا مستحب ہے، مشروع ہے، مطلوب ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی نے 3 روزوں کی حکمت یہ بیان فرمائی کہ رمضان کا روزہ اگر آدمی رکھتا ہے اور رمضان کے روزے کے ساتھ ہر مہینے میں اگر آدمی 3 دن روزے رکھ لیتا ہے تو اللہ کے پاس ہر نیکی کا 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. تو ایک روزہ گویا 10 روزوں کے برابر لکھا جائے گا، ہر مہینے کے 3 دن گویا پورے مہینے کے روزے ہو جائیں گے. عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ ایام 20 کا اہتمام کرتے ہیں اور اگر ایام 20 چھوٹ گئے تو رمضان کے بقیہ دنوں میں روزہ نہیں رکھتے. آپ اگر ہر مہینے کے 3 دن کوئی بھی رکھ لیں تو بھی یہ فضیلت آپ کو مل سکتی ہے، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ ایام 20 میں یعنی 13, 14 اور 15 کو یہ روزے رکھ لیا کرے. اگر یہ روزہ رکھتا ہے، اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، کان کا صیام الدہر، ایسا آدمی گویا زندگی بھر روزہ رکھتا ہے. اس لیے کہ ایک نیکی 10 کے برابر ہے، 3 دن کے روزے مہینے میں 30 دن کے برابر ہیں، تو گویا بندہ سال بھر روزہ رکھنے کا ثواب پا لیتا ہے اگر ہر دن روزہ رکھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح مسلم اور دیگر سنن کی روایتوں میں یہ تفصیل بھی آئی. میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر پیر اور جمعرات کا روزہ رکھنے کی کوشش کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجوہات بھی بیان فرمائی. ایک روایت میں کہا، پیر کے دن اسی دن میری بعثت ہوئی ہے اور اسی دن میں پیدا بھی ہوا ہوں. اور وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن کی روایت میں، ترمذی کی روایت میں یہ سبب بتایا کہ ہفتہ واری جو اعمال پیش ہوتے ہیں وہ پیر اور جمعرات کو پیش ہوتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ میرے اعمال پیش ہوں تو میں روزے کی حالت میں رہوں. تو یہ بھی سنت ہے کہ بندہ پیر اور جمعرات کے روزے رکھا کرے. بھائیو، اسلامی شریعت نے ہمیں جو روزے بتائے انہی میں سے شوال کے 6 روزے، رمضان کے روزے مکمل کرنے کے بعد شوال کے 6 روزے رکھنا، یہ پورے سال روزہ رکھنے کے برابر ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو رمضان کے روزے رکھے، من صام رمضان واتبعه ستا من شوال، اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھ لیتا ہے، کان کصیام الدہر، گویا اس نے سارا سال روزہ رکھا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فضیلت کی روشنی میں ہم اور آپ کو شوال کے روزوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. ایک مسئلہ یہ بھی آپ یاد رکھیں، نفل روزوں میں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یا مسنون روزوں میں سے محرم کا روزہ رکھنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا. 9 اور 10 محرم کا روزہ رکھنا، 10ویں محرم کے روزے کی فضیلت بھی بیان فرمائی کہ 1 سال کے گناہ کا کفارہ یہ بنا دیے جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو ایک اور روزہ بھی رکھنے کا حکم دیا، اور وہ روزہ ہے عرفے کا روزہ، 1 دن کا روزہ، لیکن اللہ کے نبی نے 2 سال کے گناہوں کا کفارہ اسے قرار دیا ہے. ان نفل روزوں کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. حاضرین گرامی، ان روزوں کے علاوہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اور قسم کے روزے کا تذکرہ ملتا ہے جسے صوم داؤد کہا جاتا ہے.
صوم داؤد کہا جاتا ہے، اور صوم داؤد یہ ہے کہ آدمی ایک دن روزہ رکھے، ایک دن روزہ چھوڑے، پھر تیسرے دن روزہ رکھے، چوتھے دن روزہ چھوڑے، پانچویں دن روزہ رکھے، چھٹے دن روزہ چھوڑے، ساتویں دن روزہ رکھے، آٹھویں دن روزہ چھوڑے، ایک دن چھوڑ کر ایک دن روزہ رکھنا اسے صوم داؤد کہا جاتا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ سب سے زیادہ افضل درجہ ہے روزہ رکھنے کا، روزے رکھنے کا، نفل روزے رکھنے کا سب سے افضل درجہ ہے کہ بندہ صوم داؤد رکھے، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح روزہ رکھے، اور وہ ایسے ہی روزہ رکھتے تھے کہ ایک دن روزہ رکھ کر ایک دن روزہ چھوڑتے تھے۔ حضرت عبداللہ ابن عامر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، یہ بڑے عبادت گزار صحابی حضرت عبداللہ ابن عامر، انہوں نے ایک مرتبہ اپنے ساتھیوں کے سامنے کہا ہمیشہ رات میں قیام کروں گا، دن میں ہمیشہ روزے سے رہوں گا، کبھی روزہ نہیں چھوڑوں گا، کبھی تہجد نہیں چھوڑوں گا۔ اللہ کے نبی کو پتا چلا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن عمر کو بلایا، بلا کر پوچھا کہ یہ بات صحیح ہے، تم نے ایسا دعویٰ کیا، ایسا ارادہ کیا؟ حضرت عبداللہ ابن عمر نے کہا ہاں اللہ کے نبی میں نے یہ ارادہ کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتنی مشقت کی ضرورت نہیں، ہر مہینے کے تین دن روزہ رکھ لو، یہ تین دن دس کے برابر ہوں گے، یعنی تیس کے برابر ہوں گے، نیکی دس درجے لکھی جاتی ہے، یہ تمہارے لیے کافی ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ کہنے پر حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا اللہ کے نبی نہیں، میں اس سے زیادہ روزے رکھنے کی طاقت رکھتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تب پھر یہ کام کرو، تم دو دن روزہ چھوڑو، ایک دن روزہ رکھو، ایک دن روزہ رکھ لو پھر دو دن ترک کرو، پھر تیسرے دن روزہ رکھو پھر دو دن چھوڑو، اس طرح روزہ رکھ لو۔ انہوں نے کہا اللہ کے نبی میرے پاس اس سے زیادہ طاقت ہے۔ اللہ کے نبی نے کہا ٹھیک ہے، اگر ایسا ہے تو داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح ایک دن روزہ رکھو، ایک دن روزہ چھوڑو، ایک دن روزہ رکھو، ایک دن چھوڑو۔ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا اللہ کے نبی میں اس سے زیادہ کی طاقت رکھتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے کہا اس سے زیادہ افضل کوئی روزہ نہیں، یعنی اس سے زیادہ کوئی مقام نہیں، زیادہ سے زیادہ جو ہو سکتا ہے ایسے تم روزہ رکھو۔ حاضرین گرامی، اہل علم حدیث کی شرح میں یہ بات لکھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معمول حضرت عائشہ نے نقل کیا، اگر کوئی آدمی مسلسل روزے رکھنا چاہے، نفل روزے رکھ سکتا ہے، لیکن کیسے؟ جیسے مان لیجئے پانچ دن چھ دن رکھ لیا، آٹھ دن مسلسل رکھ لیا، لیکن اس کے بعد پھر آٹھ دس دن بغیر روزے کے بھی رہتا ہے، ایسے آدمی کے لیے درست ہے کہ وہ روزانہ بھی نفل روزہ رکھے۔ اس لیے کہ اللہ کے نبی کا یہ معمول حضرت عائشہ نے بیان فرمایا کہ اللہ کے نبی روزہ رکھتے تھے تو ہم سمجھتے تھے کہ آپ روزہ چھوڑیں گے ہی نہیں، اور پھر آپ روزہ چھوڑ دیتے تو ہم سمجھتے کہ اب آپ روزہ رکھیں گے ہی نہیں۔ تو کہا اگر کوئی آدمی نفل روزہ روزانہ رکھنا چاہتا ہے تو وہ زندگی بھر مہینہ بھر ایسے نہ رکھے، بلکہ آدمی ایسے روزہ رکھتا ہوا جائے پھر روزے چھوڑ بھی دے، اور زیادہ سے زیادہ شعبان کے مہینے میں آدمی مسلسل روزے رکھ سکتا ہے زیادہ سے زیادہ۔ عام مہینوں میں یا تو آدمی کئی دن روزہ رکھتا ہے تو کئی دن افطار کے ساتھ رہے، یا اگر مسلسل رکھنا چاہتا ہے تو پھر صوم داؤد ہے کہ ایک دن روزہ رکھے ایک دن روزہ چھوڑ دے، ایک دن روزہ رکھے ایک دن روزہ چھوڑ دے، یہی طریقہ اپنانا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور طریقہ بھی تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور روزہ بھی رکھا کرتے تھے، لیکن یہ روزہ امتیوں کے لیے نہیں ہے، امتیوں کو اللہ کے نبی نے اس روزہ سے منع کر دیا، یہ صوم صوم وصال کہلاتا ہے۔ صوم وصال یہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج اگر سحری کھاتے، شام ہو جاتی افطار نہیں کرتے، شام میں بھی روزے سے ہیں، دوسرے دن بھی روزے سے ہیں، یعنی اللہ کے نبی ایک دن کی سحری سے بنا کھائے پیے آج کے روزے کو کل کے روزے سے ملا لیتے، رات میں بھی کھاتے نہیں پیتے نہیں تھے، اس روزے کو صوم وصال کہا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی کو دیکھ کر صحابہ نے بھی روزے رکھنا چاہے، صحابہ نے بھی ایسا روزہ رکھنے کا ارادہ کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو منع فرما دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں جب سوتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے کھلاتا پلاتا ہے، یعنی یہ روزہ توڑنے والا جو دنیا کا کھانا پینا ہے وہ میں نہیں کھاتا ہوں، وہ نہ روزہ مکمل ہوتا ہے، لیکن رات میں اللہ تعالیٰ مجھے کھلاتا پلاتا ہے جس سے میری جسمانی طاقت بحال رہتی ہے، مجھے اللہ نے وہ طاقت دی ہے، یہ تمہارے لیے نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے صحابہ کو اس سے منع کر دیا۔ یہ بھی نفل روزہ جو اللہ کے نبی رکھا کرتے تھے، لیکن یہ امتیوں کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موقع نہیں دیا، یہ اللہ کے نبی کی خاص عبادتوں میں سے ایک عبادت تھی۔ حاضرین گرامی، نفل روزوں کی یہ عام ترتیب ہے، اس سے ہٹ کر کوئی بندہ ایسا ہے کہ ان تاریخوں میں
ان تاریخوں میں خاص طور پر اہتمام نہیں کر پاتا جن کا تذکرہ آپ کے سامنے آیا. البتہ آدمی یہ کام کرتا ہے, آج اچانک ارادہ ہوتا ہے کہ میں روزہ رکھ لوں گا, رکھ سکتا ہے آدمی, کوئی دن نہیں, کوئی تاریخ نہیں, کوئی مناسبت نہیں, نفل روزے رکھنے کا ارادہ کر رہا ہے, رکھ سکتا ہے آدمی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول دیکھا گیا, اللہ کے نبی صبح نماز پڑھ کر گھر آتے, گھر میں پوچھتے کھانے کے لیے کچھ ہے, اگر گھر میں کہا جاتا کچھ نہیں, اللہ کے نبی کہتے چلو ٹھیک ہے پھر میں آج روزہ رکھ لیتا ہوں. کوئی دن نہیں, کوئی مناسبت نہیں, آدمی اپنے طور پر نفل روزہ رکھ لے سکتا ہے, کسی بھی دن کا آدمی نفل روزہ رکھ سکتا ہے بغیر کسی تاریخ کے تعیین کے. ہاں ایک بات آپ خیال رکھیں, اگر وہ دن جمعہ کا ہے, صرف جمعہ کے دن یا صرف ہفتے کا دن روزہ رکھنا درست نہیں ہے. صحیح بات اس سلسلے میں یہ ہے کہ اگر آپ جمعہ کا روزہ رکھ لیتے ہیں اس کے ساتھ ہفتے کا روزہ رکھ لیں, یا جمعہ کا روزہ رکھنا چاہتے ہیں اس سے پہلے جمعرات کا روزہ رکھ لیں, صرف ایک دن جمعہ کا یا صرف ایک دن ہفتے کا روزہ رکھنا درست نہیں ہے. خاص طور پر آدمی ارادہ کر کے اس دن روزہ رکھے یہ درست نہیں ہے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو نفل روزوں کے سلسلے میں یہ تفصیلات دیتی ہے. حاضرین گرامی یہ بات ہم اور آپ یاد رکھیں, فرائض اللہ تعالیٰ نے ہر عبادت میں سے فرض کم رکھی ہیں, نفل عبادتیں اللہ نے زیادہ رکھی ہیں. ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ فرائض کی پوری پابندی کریں, لیکن اگر فرائض میں کمی رہتی ہے یا نہ رہتی ہے, اللہ کی توفیق ہمیں ہے, تو پھر ہم اور آپ فرائض سے آگے بڑھ کر نوافل کا, سنتوں کا کثرت سے اہتمام کرنے کی کوشش کریں, نمازوں میں سنتوں کا اہتمام, روزوں میں سنتوں کا اہتمام, اور اس سے آگے بڑھ کر صدقات و خیرات میں نفل صدقات کا اہتمام, دیگر عبادتوں میں بھی ہم اور آپ کو نفل اور سنت کے درجے کی عبادتوں کا اہتمام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. میں آج کی اپنی اس گفتگو کو یہیں روکتا ہوں. جو بنیادی پیغام آج کے اس خطبے میں مجھے آپ حضرات اور خواتین کو دینا تھا وہ یہ کہ رمضان کا مہینہ فرض روزوں کا مہینہ ہے, تو شعبان کا مہینہ مسنون روزوں کا یا نفل روزوں کا موسم بہار ہے. کثرت سے روزے رکھنے کی کوشش کریں, کثرت سے روزے رکھنے کی کوشش کریں. بعض اہل علم نے اس کے پیچھے یہ حکمت بتائی کہ بندہ جس طرح سنت پڑھ کر آتیار ہو جاتا ہے, فرض میں زیادہ توجہ کے ساتھ عبادت کر پاتا ہے, بالکل ایسے ہی نفل روزے رکھ کر بندہ اگر اپنی عادت جو چھوٹ گئی ہے شعبان میں اگر وہ عادت بنا لیتا ہے تو پھر رمضان کے روزے آسان بھی ہوتے ہیں اور بندہ زیادہ عبادت کے جذبے سے اس میں روزے رکھ سکتا ہے. بعض اہل علم نے یہ حکمت بھی ان روزوں کے پیچھے بتائی ہے. اس لیے کثرت سے شعبان کے روزے رکھنے کی کوشش کریں. میری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات کو, خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئیں, کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, نفل روزوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری اور آپ کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کو قبول فرمائے. جو کچھ ہم کہتے سنتے ہیں, کہنے اور سننے سے زیادہ ان باتوں کو سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.